अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी जो ख़ास वीडियो है ये है मोटिवेशन के बारे में कि ये मोटिवेशन क्या होती है। अच्छा, इस वीडियो का पस मंज़र मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, इसके पीछे वजह क्या है वीडियो बनाने की। मैंने एक दोस्त से सुना, बल्कि एक नहीं 3-4 दोस्त से सुना, माशाल्लाह अल्लाह उन्हें हयाती दे, काबिल दोस्त हैं। उन्होंने कहा कि ये जो कासिम अली शाह साहब हैं, पहले उनकी बात कोट कर दूं, मैं तारुफ शाह साहब का बाद में करवाता हूँ कि ये जो कासिम अली शाह साहब हैं ये एक ड्रामेबाज इंसान है। कोई इतनी हैरत की बात नहीं है कि कासिम अली शाह साहब के बारे में इन्होंने इतनी बात कर दी, यहाँ तो अंबिया को नहीं छोड़ा लोगों ने। खैर कि जी वो पेंट कोट पहन के, इतना महंगा पेंट कोट पहन के 10 लाख फीस लेके वो अपना चूरन बेच रहे हैं जी। वो कुर्सी पे बैठ के हमें बता रहे हैं कि ये काबिलियत क्या होती है, ये खसूसियत क्या होती है, कैसे इंसान ज़िंदगी में कामयाब हो सकता है। ये सारे ड्रामे हमारे सामने करते हैं और अपना पैसा बनाते हैं, बटोरते हैं और दुनिया को पागल बना के फुर चक्कर हो जाते हैं जी, रफू चक्कर हो जाते हैं, जो भी आप करना चाहें, पंजाबी की कहावत है, गन चक्कर हो जाते हैं जी, भाग जाते हैं। कासिम अली शाह नाम है जी, एक पाकिस्तान का ब्रांड है, उस्ताद हैं वो एक अपने शोबे के लिहाज से। उन्होंने लोगों को शऊर दिया, लोगों को समझाया, लोगों को तबलीग की, लोगों की सलाह की, लोगों को आगे बढ़ने की हिम्मत दी, लोगों को शऊर दिया। काबिल इंसान है जी, मैं उनका बहुत बड़ा मानने वाला भी हूँ कि उन्होंने बहुत काम किया। लेकिन हमें ना शिद्दत पसंदी वाली सोच से निकलना चाहिए। या तो हम सारा कुछ ही एक इंसान को समझ लेते हैं, या हम उसे इस तरह उतार के फेंक देते हैं कि वो कुछ भी नहीं है। ये हमारा रवैया गलत है। ये रवैया हमारा गलत क्यों है? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि देखें, वो लोग ये कहते हैं कि कासिम अली शाह साहब गलत हैं, वो ये ड्रामेबाजियाँ कर रहे हैं। यार ये बात गलत है। पहली बात ये, लोग तो मोटिवेशन को नहीं मानते। बड़े पढ़े लिखे लोग हैं वो कहते हैं कि मोटिवेशन कुछ भी नहीं होती, मोटिवेशन आपकी भूख है, आपकी ज़रूरत है। यार अगर तो मोटिवेशन कुछ भी नहीं होती फिर तो ख़त्म हो गया ना, फिर तो ये किताबें ख़त्म होगी, फिर तो कुरान भी ख़त्म हो गया, दीन भी ख़त्म हो गया, जुमे भी ख़त्म हो गए, नसीहतें भी ख़त्म होगी, महफिलें भी ख़त्म होगी, मुशायरे भी ख़त्म हो गए, अशार भी ख़त्म हो गए, तबलीग और नसीहत और वाज भी ख़त्म होगी। बाप अपने बेटे को कोई बात नहीं कर सकता, मोटिवेशन जो ख़त्म होगी। मोटिवेशन है ही नहीं कोई चीज़। अगर मोटिवेशन कोई चीज़ है ही नहीं फिर तो नसीहत का सिलसिला जो हम चलाते हैं वो तो ख़त्म ही हो गया ना, शोबा उस्तादी तो ख़त्म ही हो गया। फिर तो एक मैकेनिकी वाला हिसाब रह गया, आप बच्चों को फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ाएं, बात ख़त्म होगी। क्यों? क्योंकि हम अगर कोई बात सिखाएंगे तो उन्होंने कौन सा अमल करना है उस पर। फिर ये वाज़ और नसीहत वाला, ये तबलीग वाला बात तो मामला तो ख़त्म हो गया। क्यों? क्योंकि इस्लाह है ही नहीं। इकबाल की शायरी कोई मोटिवेशन नहीं है जी। तो अगर इकबाल की शायरी भी मोटिवेशन नहीं है, कासिम अली शाह भी मोटिवेशन नहीं है, और मज़ीद जो उस्ताद हैं वो भी मोटिवेशन नहीं है, तो फिर इसका मतलब है कि ज़िंदगी और दुनिया के अंदर कोई मोटिवेशन है ही नहीं। वो इस चीज़ का रद्द करते हैं जी कि इंसान वही करता है जिसकी उसे ज़रूरत हो, कोई शक नहीं, लेकिन उसको करने का तरीका तो कोई बताता है ना उसे, तो वो यही काम करते हैं। अच्छा, दूसरा एक्सट्रीमनेस ये है जी कि जो कहे कि कासिम अली शाह साहब को सुन के हर इंसान ही कामयाब बन जाता है और उनका हर तरीका ही ठीक है। यार इख्तलाफात होते हैं, लेकिन एक इख्तलाफ की वजह से, 2 इख्तलाफ की वजह से, 10 इख्तलाफात की वजह से उस इंसान का इतना बड़ा काम, इतनी बड़ी मेहनत को हम बर्बाद कर रख देते हैं। शेर है मेरा कि ज़ेब मिलता है रुतबा जिन्हें रुतबा हो ज़ेब, ज़ेब खुदा को तो ना इंसाफ़ी नहीं ज़ेब। हम बुग़्ज़ के अंदर कह देते हैं यार वो तो कुछ है ही नहीं, हम खुद भी कुछ नहीं होते। मज़े की बात है, वो अगले बंदे को तो पता नहीं है, हम खुद कख नहीं होते जो अगले बंदे को कह रहे होते हैं। ठीक है, मामले हैं, कुछ इख्तलाफात हैं, वो अपनी जगह हैं, लेकिन वो ये तो देखें ना कि यार वो इस्लाह का काम कर रहे हैं, वो इखलाक सिखा रहे हैं। हमारे आलिम दीन क्या करते हैं? वो दीन सिखाते हैं। अगर उनकी हम कह दें कि उनकी कोई मोटिवेशन नहीं है तो दीन का तो मामले ख़त्म हो गया, फैलना कैसे फिर? ज़रूरत है ना, जिसको ज़रूरत की दीन की ज़रूरत होगी वो पढ़ लेगा, नहीं तो ना सही। हम क्यों कहते फिरते हैं जी दीन की तरफ आओ, नमाज पढ़ो? हम क्यों कहते हैं अगर असर ही नहीं होना? तो हमने एक इंसान की मेहनत को, काबिलियत का, जिसके लोग आज मोतरफ हैं कि नहीं यार वो बंदा वाकई ही बड़े मीठे लहजे, बड़े अच्छे अखलाक के साथ पेश आता है और वो हमें आगे लेके चलता है, उन्होंने पता नहीं कितने लोगों की ज़िंदगियां भी बदल दी हैं, लेकिन हम बर्दाश्त नहीं करते। पता नहीं क्यों, क्या मामला है। मेरा ये मशवरा है कि आप तमाम के तमाम कासिम अली शाह साहब के ऊपर डिपेंड भी ना हों और मुकम्मल तौर पर उनको इख्तलाफ के ज़ुमरे में ले कर ज़्यादा ही बदकलामी शुरू ना कर दें। आपको एक डायरेक्शन देने वाले, अब लीडर जो नया पैदा होगा फिर उसका भी यही मामला होगा, यार इसे क्या पता है, ये तो सूट बूट पहन के चला जाता है,
جی اس کے پاس تو اتنے پیسے ہیں، اسے کیا پتہ غریبی کیا ہوتی ہے، اسے کیا پتہ مسکینی کیا ہوتی ہے، اسے کیا پتہ معاملے کیسے خراب ہوتے ہیں۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا، ہم یہی کہتے ہیں یار یہ اے سی والے روم میں بیٹھ کے بات کرتا ہے، اس نے یہ کمایا ہے، اس نے اب وہ شروع میں ایسے نہیں آ گیا۔ اچھا وہی لوگ جب طیب اردگان کی بات سنتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں یار طیب ترکی کا صدر ہے، دیکھو اس نے کتنی اچھی مسلمانوں کے بارے میں بات کر دی، کتنی یار اس نے اچھی بات کی، غریبوں کے بارے میں بات کر دی۔ اللہ کے بندے، وہ کون سا غریب ہے؟ وہ ایک ملک کا صدر ہے، لاکھوں روپے اس کے پاس ہیں، وہ ہزاروں گاڑیاں اس کے پاس ہے، کتنا اس کے پاس طاقت، اور اس کی بات آپ کیوں فوراً سن لیتے ہیں؟ یار کیا بات ہے، اس نے کیا بات، کیوں؟ کیونکہ وہ اپنا نہیں ہے نا، وہ اپنے ملک کی پیداوار نہیں ہے، وہ ہماری اس دھرتی اور مٹی کی پیداوار نہیں ہے۔ وہ یہ بات نہیں کرتا ہے کہ اس ملک کو ترقی دو، اس لوگوں کو، ان غریبوں کو، وہ غریبوں کی بات کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں واہ کیا بات ہے یار، طیب اردگان نے بات کر دی۔ اور جب یہ سٹڑ بٹڑ ہو کے، جو اس نے بیچارے نے کمایا ہے 10 سال 20 سال کا عرصہ لگا کے اس نے یہ مقام کمایا ہے، تو ہم کہہ دیتے ہیں یار اسے کیا پتا کہ غریبی کیا ہے، اسے اب کل کلا آپ کسی مقام پہ پہنچ جائیں اور اپنے بچوں کو کہیں کہ بیٹا یہ میں نے کار لی ہے، میرے پاس کار ہے، میرے پاس جی ایل آئی ہے، ایکس ایل آئی ہے، میرے پاس سویک ہے، لیکن غریبی ایسی ایسی ہوتی ہے، وہ کہ پاپا جی آپ کو کیا پتا غریبی کا، آپ کے پاس تو 30-32 لاکھ کی گاڑی ہے، آپ کے پاس تو کروڑ کا مکان ہے، آپ کو کیا پتا غریبی کا؟ یہ تو بات ہی غلط ہوگی نا۔ پھر آپ کیا جواب دیں گے اسے؟ آپ اسے کہیں گے بیٹا نہیں، میں پہلے ایسا نہیں تھا، میں نے اب کمایا ہے۔ تو آپ دیکھیں کیا آپ اس بچے کو غریبی سمجھانے کے لیے، مسکینی سمجھانے کے لیے، برے حال سمجھانے کے لیے برے حالات میں چلے جائیں گے؟ پھٹے پرانے کپڑے استعمال کریں گے، گندا اور بےہودہ سا حلیہ بنا کے رکھیں گے؟ کیا آپ اپنے اچھے گھر کو چھوڑ کے کسی برے گھر، کسی برے علاقے، کسی برے محلے میں چلے؟ بیٹا ہم آپ کو غریبی سکھا رہے ہیں، اگر ہم غریب نہ ہوئے تو آپ کو کیسے ہم سکھا سکیں گے؟ اور اگر ہم اسی مقام پہ، اسی لیول پہ رہ کے آپ کو کوئی نصیحت کریں گے تو آپ نے تو وہ ماننی نہیں ہے۔ تو بھائی جان، جو ہمارا یہ اختلاف ہے قاسم علی شاہ صاحب سے، ہم قاسم علی شاہ صاحب سے اختلاف ان کے علمی بنیاد پہ نہیں، ہم ان کے مقام کے بنیاد پہ کرے ہوتے ہیں۔ یار اس بندے سے ہمیں حسد ہو گیا تھوڑا سا، یہ کدھر پہنچ گئے۔ ہم تو، میں کافی سنتا ہوں ان کو، سننا بھی چاہیے، ہم تمام مختلف فکر کے لوگوں کو سنتے ہیں، اور قاسم علی شاہ صاحب کی جب بات آتی ہے تو ہم کہتے ہیں نہیں جی یہ موٹیویشن کچھ نہیں ہوتی، یہ کامیابی کچھ نہیں ہوتی، انہوں نے ٹرمز اینڈ ٹیکنالوجی اور جو اصطلاحات ہیں وہ تھوڑے سے الفاظ چینج کیے ہیں، باقی تو سارا کچھ وہی ہے۔ ہم کیوں ان کے ساتھ اختلاف کرتے رہتے ہیں؟ اور ہم نے اس آڑ کے اندر وہ ایک جو مکمل ایک حصہ ہے موٹیویشن والا، ہم نے اسے کہہ دیا یہ موٹیویشن کچھ نہیں ہوتی، یہ کتابی باتیں، اگر کتابی باتیں یاد آ گیا مجھے کہ یہ کتابی باتیں ہوتی ہیں، تو اچھی بات ہے نا، ہر چیز کتابی ہے، اس کے علاوہ کون سی باتیں آپ کے لیے لے آئیں؟ یہ پریکٹیکل لائف کے اندر ہے، تو پریکٹیکل لائف کو ہی کتابوں کے اندر لکھا گیا ہے، کتابی باتوں کو ہی جو زندگی کے اوپر کیا جا سکتا ہے اپلائی۔ اور ہماری یہ جو باتیں لکھی ہوئی ہیں نا کسی نے کتاب کے اندر، یہ اس کی جو کتاب ہے یہ اس کی زندگی ہی ہے۔ کتاب کا رد بھی کر دیا یار، کتابی باتیں ہیں زندگی کے اندر اپلیکیبل نہیں ہوتی، ہم کتابوں سے دور بھی ہو گئے۔ اور ہوتا کیا ہے، 20-25 سال کے بعد پھر ہم کہتے ہیں یار ہمیں کوئی سکھانے والا ہوتا نا، ہمیں کوئی بتانے والا ہوتا تو ہم ایسے کر لیتے۔ ایسے بیٹھے ہوتے ہیں ہم محفلوں کے اندر، اور ہم اپنے بچوں کو کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، یار تمہیں بتانے والے ہم ہیں، ہمیں بتانے والا کوئی نہیں تھا۔ یعنی کہ ہم اپنی گمراہیوں کا، ہم اپنی غلطیوں کا، ہم اپنی ان شرارتوں کا زالہ اس بات پہ ڈال دیتے ہیں کہ ہمیں کوئی بتانے والا نہیں تھا، ہمیں کوئی بتانے والا ہوتا تو ہم کامیاب، ہمیں کوئی بتانے والا ہوتا تو ہم کامیاب ہو جاتے۔ یہ موٹیویشن ہے، یہی تو وہ کام کر رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں۔ اوپر سے ہمارا اگلا اختلاف کہ جی قاسم علی شاہ کے ساتھ زندگی کا ہر واقعہ ہوا ہے، ان کے ساتھ ہر عمل ہوا ہے، وہ جس بات کے اوپر بات کرنا شروع کر دیں ان کے ساتھ وہ بات ہوئی ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہے اللہ کے بندو، وہ بات کو بات سے ریلیٹ کرتے ہیں۔ اچھا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو مکمل طور پہ رد کر رہا ہوں، آپ کے اختلافات اپنی جگہ ہیں، آپ کے معاملے اپنی جگہ، لیکن اس کی وجہ سے ایک استاد کو اتنا آپ برے طریقے سے ڈیل نہ کریں کہ نہیں یار وہ تو ایسے ہیں، وہ تو ایسے ہیں، وہ تو، اور آپ ان کی صحت پہ کیا اثر ہے؟ لاکھوں لوگ تو ان کو سننے والے ہیں، عمل کرنے والے بھی ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ کمنٹ پڑھ لیا کریں، کچھ باتیں ان کے خلاف بھی ہوتی ہیں، لیکن کتنے لوگوں کا ہوتا ہے جی آپ نے ہماری زندگی بدل دی، آپ نے ہمیں اصلاح کر دی۔ ایسے ہی لوگ تو ملک کو چاہیے۔ چلے مان لیا جائے قاسم علی شاہ صاحب ٹھیک نہیں ہیں، بقول آپ کے وہ ڈرامے باز ہیں، وہ اپنا چورن بیچ رہے ہیں، آ جائیں پھر آپ، آ جائیں نا پھر آپ۔ وہ میری پہلی ویڈیو ہے نا یہ لوگ جھوٹے ہیں، جہاں پہ ہم نے تمام لوگوں کو، عمران خان یہ وہ سب کی تصویریں لگائی کہ یہ حکمران، یہ عالم دین، یہ عسکری قیادت ساری اگر ہماری جھوٹی ہے، مان لیا جھوٹی ہے، تو اب آپ آ جائیں کردار ادا کریں، بتائیں کیا صحیح موٹیویشن ہے، بتائیں کس طرح لوگوں کو اصلاح کی طرف لے کے آ جائے، کیسے ان کو سمت دی جا سکتی ہے۔
مان لیا نا وہ غلط ہے، مان لیا وہ بھی غلط ہے، باقی جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ بھی غلط ہے، آ جائیں آپ میدان میں، پتہ چلے کہ پورے پاکستان کے اوپر اب پورے پاکستان سے اپنا لوہا منوانا کتنا کی مشکل اور کتنا کی آسان کام ہے، سارا کچھ پتہ چل جائے گا آپ کو۔ لہٰذا علمی بنیادوں پہ اختلافات، نظریات پہ اختلافات اعلیٰ قوموں کی نشانی ہے، اور نیک لوگوں کو، اچھے لوگوں کو اور محنتی لوگوں کو سراہنا بھی اعلیٰ لوگوں کی کامیابی کا ایک نشان ہے۔ تو خدا را اختلافات کو سب سے پہلے اختلاف کرنا سیکھیں، اگلے بندے کی عزت نفس کو محفوظ کرنا سیکھیں، اس کو عزت دینا سیکھیں، اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا سیکھیں، اس کی محنت کو سراہنا سیکھیں، اس کے بعد انشاءاللہ اللہ آپ کو بھی مقام دے دے گا۔